बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ फ़हीम अख्तर, एक और नए व्लॉग के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। नाज़रीन, बोल टीवी इस्लामाबाद के ब्यूरो चीफ और सीनियर सहाफ़ी हैं, हमारे अच्छे दोस्त हैं सदीक जान साहब। उनको आज इस्लामाबाद की पुलिस ने उनके दफ्तर के बाहर से गिरफ़्तार कर लिया और कुछ सादा कपड़ों में लोग मलबूस थे और कुछ वर्दी में थे। पहले बताया गया कि इनको थाना रमना की पुलिस लेके गई है, लेकिन बाद में बताया गया कि उनको जो सीटीडी है वो हुकाम जो है उन्होंने अपने कस्टडी में लेके रखा हुआ है और इम्कान ये जाहिर किया जा रहा है कि सदीक जान साहब को आज सुबह इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में या फिर जो जुडिशल मजिस्ट्रेट है उनके सामने पेश किया जाएगा। और सदीक जान के ऊपर जो इल्ज़ाम लगाया गया है वो ये है कि उन्होंने जो कार सरकार है उसके अंदर जो है मुदाखलत की है और पुलिस एहलकार को उनकी ड्यूटी करने से रोका है। जो कि एक वीडियो भी आई थी जिसकी सदीक जान वजाहत भी दे चुके थे कुछ, वो बैकग्राउंड भी आपको मैं बताऊंगा उस वक्त हुआ क्या था। मेरी सुबह सदीक जान साहब से बात भी हुई थी तो उन्होंने भी कुछ चीज़ें मुझे इस हवाले से बताई थी। और आज सुबह से ही सदीक जान साहब के खिलाफ जो हुकूमती इमा के ऊपर जो प्रोपेगेंडा है वो चल रहा था और उसका मकसद सिर्फ यही था कि कल जो जुडिशल कम्प्लेक्स में जो तहरीक इंसाफ के कारकुनों को कामयाबी हुई है और इमरान खान की जो गिरफ्तारी का जो मुमकिन प्लान था वफाकी हुकूमत का वो नाकाम हुआ है, तो अपनी जो खिफत मिटानी थी अब वो सहाफ़ियों के ऊपर निकाली जा रही है। और सदीक जान एक बड़ा नाम है पाकिस्तान की सहाफ़त में और बिलखसूस उनका जो इम्पैक्ट है और सोशल मीडिया और रवायती मीडिया का जो दोनों का जो इस्तेमाल करते हैं और जिस तरीके से मुनफरद किस्म की वो सियासत सहाफ़त करते हैं और उनका एक बड़ा नाम है। और मकसद सिर्फ ये था कि एक बड़ी जो आवाज़ है जो कि उनको ना जो चाहने वाले हैं उनको सख्त किस्म की वो नापसंद है, तो अब उस आवाज़ को बंद करना है, उनको कमज़ोर करना है, उनको दबाव में लाना है और उनको बोलने से रोकना है। ये एक इंतहाई खौफनाक किस्म की सूरत हाल है। बदकिस्मती से मौजूदा जो 13-14 सियासी जमाती इत्तेहाद है ये अपने आप को बड़ा जमहूरी करार देता है, अपने आप को बड़ा जमहूरी कहलाता है और आज़ादी इजहार की बात करता है, लेकिन इनमें किसी किस्म की कोई बर्दाश्त नहीं है। अभी पाकिस्तान के जो सहाफ़ी हैं वो अरशद शरीफ शहीद का जो ज़ख्म है वो नहीं भूले थे कि ये जो एक्टिविटीज़ हैं वो बढ़ती जा रही हैं। तो इस दौर में जो सहाफ़ियों के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ हैं वो बढ़ती जा रही हैं और आज जिस तरीके से सदीक जान साहब को गिरफ़्तार किया गया वो अपने दफ्तर में मौजूद थे और जब वो दफ्तर से किसी काम के सिलसिले में या फिर वो घर की तरफ जा रहे थे तो उस वक्त कुछ एहलकार आए, कुछ वर्दी में थे और कुछ बग़ैर वर्दी के थे। उन्होंने सदीक जान को घसीटा और उनके साथ जो एक उनके दोस्त थे उनको भी उन्होंने साथ ले गए और इसकी जो सीसीटीवी फुटेज आई और उसके बाद ये सारी सूरत हाल जो है वो सामने आई। इब्तदाई जो मालूमात सामने आई हैं उसके मुताबिक उनको सीटीडी में रखा गया है और इस वक्त पूरे पाकिस्तान में एक ही आवाज़ है कि सदीक जान को रिहा किया जाए। सोशल मीडिया के ऊपर भी ये चीज़ टॉप ट्रेंड है। चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान ने भी इसकी मजम्मत की है। पाकिस्तान के तमाम जो नामवर सहाफ़ी हजरात हैं मासवाए वो लोग जो इस वक्त मौजूदा हुकूमत के हामी हैं और वो लोग जो इस वक्त चाहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो रजीम चेंज हुई थी वो जो उसके हामी थे और वो चाहते हैं कि यही रजीम जो है वो मौजूद रहे। उन्होंने खामोशी इख्तियार की हुई है और दबे लफ्ज़ों में इसकी ना तो वो मजम्मत कर रहे हैं और ना ही इसके ऊपर शादियाने बजा रहे हैं। लेकिन एक अफसोसनाक सूरत हाल है और इस्लामाबाद के जो सहाफ़ी हैं और बिलखसूस जो तंजीमें हैं हमारी वो इसकी मजम्मत कर रही हैं और हमारे जो साथी हैं राजा मोहसिन इजाज़ साहब जो कि प्रेस एसोसिएशन ऑफ सुप्रीम कोर्ट के साबिक सदर हैं, मैं उसमें शामिल हूँ, कुछ और हमारे साथी हैं वो शामिल हैं, रिजवान गिलजई, उमर जट साहब, अब्बास शबीर साहब और यासिर मलिक साहब। हम
جو ہے صحافی بچاؤ جو تحریک ہے وہ شروع کرنے والے ہیں، بلکہ ہم شروع کر چکے ہیں۔ بہت جلد اس حوالے سے سپریم کورٹ آف پاکستان میں سے رجوع بھی کیا جائے گا، اور جو صحافیوں کو جس طریقے سے مشکلات درپیش ہیں اس کا ہم ازالہ بھی کریں گے۔ اور صدیق جان صاحب بھی اس سارے پروسیس کے اندر ہمارے ساتھ لوپ میں تھے، اور صبح بھی میری صدیق جان صاحب کے ساتھ بڑی تفصیلی جو گفتگو ہوئی تھی، اور انہوں نے وہ جو ویڈیو جس کی بنیاد کے اوپر، جس شک کے اوپر پولیس نے صدیق جان کو گرفتار کیا ہے یا پھر اٹھایا ہے، اور جو صبح سے سوشل میڈیا کے اوپر جو حکومت کی جانب سے پروپیگنڈا کیا جا رہا تھا صدیق جان کے خلاف، اس کی حقیقت بھی انہوں نے مجھے بتائی، کیونکہ اب ان کو اریسٹ کر لیا گیا ہے۔ وہ خود ٹویٹ کے اوپر بھی بتا چکے ہیں کہ واقعہ کیا ہوا تھا۔ ہوا یہ تھا کہ کل جب تحریک انصاف اور پولیس کے درمیان ایک تصادم کی کیفیت تھی، تو صدیق جان اور کچھ صحافی حضرات جو ہیں وہ جوڈیشل کمپلیکس کے قریب یا پھر اس کے اوپر جو چھت ہے اس کے اوپر موجود تھے۔ کنٹینر سے چڑھ کر جو ایک پولیس اہلکار ہے وہ بھی وہاں پر دوڑتا ہوا بھاگا، پہنچا۔ صدیق جان اور باقی صحافیوں نے اس کو پکڑ کر اس کو اوپر لیا، اور کیونکہ ہر طرف سے شیلنگ اور اس کے اوپر پتھراؤ کی صورتحال تھی، تو ہر بندہ اپنی جان بچا رہا تھا۔ تو صدیق جان کہتے ہیں کہ ہم نے اس پولیس اہلکار کو سیف کیا کہ آپ اوپر آ جائیں، لیکن انہوں نے کہا کہ وہیں پہ کھڑے ہو کر اس نے ایک شیل اٹھایا اور شیل فائر کر دیا، جس کے بعد سارے صحافیوں نے کہا کہ آپ کیوں، ہم نے تو آپ کی مدد کی ہے، آپ یہاں سے نکلیں، آپ شیل پھینکیں گے، ایک تو آنسو گیس ہمارے اوپر آئے گی، اور دوسرا پتھراؤ بھی ہمارے اوپر شروع ہو جائے گا کہ یہ بھی لوگ جو ہیں وہاں اوپر سے ہمارے اوپر شیل پھینک رہے ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ آپ یہاں سے نکل جاؤ تاکہ ہم کوریج کر سکیں اور اپنی جان بچا سکیں۔ اب اس کو پہلے تو یہ رنگ دینے کی کوشش کی گئی، حسن ایوب صاحب نے بھی اس کو رنگ دینے کی کوشش کی کہ یہ تحریک انصاف کا ایک بندہ تھا، وردی پہنی ہوئی تھی، یا پھر جی بی پولیس سے اس کا تعلق تھا، یعنی گلگت بلتستان پولیس سے اس کا تعلق تھا، اور اس نے جو ہے وہ شیل پھینکے ہیں پولیس کے اوپر، حالانکہ وہ اسلام آباد پولیس کا اہلکار تھا۔ کہانی پیچھے جو میں نے بتائی وہ یہ تھی۔ اور دوسرا یہ بات کی گئی کہ کار سرکار کے اندر صدیق جان صاحب نے مداخلت کی ہے۔ تو یہ ایک صریحاً بھونڈا قسم کا الزام ہے، جعلی قسم کے FIR ہے۔ مقصد صرف یہ ہے کہ صدیق جان کی آواز کو بند کیا جائے، وہ بول نہ پائیں، وہ جو اگر اس وقت اس حکومت کے یا اس رجیم کے خلاف بول رہے ہیں وہ خاموش کرا دی جائے، عمران خان کے حق میں کوئی آواز نہ اٹھے، کوئی بات نہ کی جائے۔ اور بالکل بات یہ نہیں ہے، بات یہ ہے کہ اظہار رائے تو ہے نا۔ صدیق جان کی ننگی گالیاں دیتا تھا یا گندی گالیاں دیتا ہے، وہ اگر آپ کے اپوزٹ بات کر رہا ہے، اس کا مطلب یہ تھوڑی ہے کہ آپ اس کو گرفتار کر لیں، جعلی مقدمے کے اندر اریسٹ کر لیں۔ امید بہت زیادہ ہے کہ جسٹس عمر عطا بندیال صاحب جو ہیں وہ اس گرفتاری کا نوٹس لیں گے، کیونکہ پہلے بھی ارشد شریف شہید صاحب نے جب وہ حیات تھے، اللہ ان کو بخشے، جب وہ حیات تھے تو انہوں نے خط بھجوائے تھے چیف جسٹس کو، لیکن اس وقت وہ خط جو ہے اگر انٹرٹین ہو جاتے تو آج صورتحال مختلف ہوتی۔ لیکن اب بھی چیف جسٹس آف پاکستان کی جانب سے از خود نوٹس لیا گیا ہے صورتحال کے اوپر، اور امید ہے کہ جس طریقے سے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر صحافیوں کے اوپر تشدد کیا گیا، اور پھر اب صدیق جان صاحب کی گرفتاری عمل میں لائی گئی ہے، اس سے پہلے شاہد اسلم صاحب کو اریسٹ کیا گیا FIA کے ذریعے، اور جس طریقے سے رانا ثناء اللہ اور اس کی جو کمپنی ہے جس طریقے سے صحافیوں کو وہ ٹارگٹ کر رہے ہیں، امید بہت بڑی ہے کہ اللہ کرے گا کہ چیف جسٹس آف پاکستان اس تمام تر صورتحال کے اوپر نوٹس لیں اور ایک بڑا فیصلہ کر کے جائیں کہ صحافیوں کو کام کرنے دو، ان کو سافٹ ٹارگٹ بنا کر ان کو نہ تشدد کرو، ان کو نہ روکو ان کو کام کرنے سے۔ اور ہم ڈیمانڈ بھی کر رہے ہیں، میں نے آج پریس کلب سے بھی یہ ڈیمانڈ کی ہے، بطور ممبر پریس کلب میں نے صدر کو میسج کیا ہے اور کہا ہے کہ وفاقی حکومت کے اس دور میں جس طریقے سے زمین تنگ کی جا رہی ہے، صحافیوں کے اوپر انہیں کام نہیں کرنے دیا جا رہا، تشدد کیا جا رہا ہے، گرفتاریاں کی جا رہی ہیں، جعلی اور جھوٹے مقدمات میں دباؤ میں لایا جا رہا ہے اسلام آباد کے اندر کام کرنے سے ہمیں، تو وفاقی حکومت کے نمائندوں کے اسلام آباد نیشنل پریس کلب اسلام آباد کے، میں تو کہتا ہوں، داخلے کے اوپر بھی پابندی ہونی چاہیے، ان کے ایونٹس کے اوپر، ان کی پریس کانفرنس کے اوپر بھی پابندی ہونی چاہیے، تاکہ ایک سخت قسم کا میسج جائے۔ اور امید کرتے ہیں کہ جو عالمی انسانی حقوق کے جو ادارے ہیں
وہ بھی پاکستان میں اندر جس وقت پریس فریڈم کی صورتحال ہے اس کے اوپر وہ نوٹس لیں گے، اور وفاقی حکومت کو اور بالخصوص وزیر اطلاعات صاحبہ کو تو شرم سے ڈوب مرنا چاہیے کہ ان کے دور میں یہ کیا حشر ہو رہا ہے۔ کل انشاءاللہ صدیق جان کی مزید اپڈیٹ آپ کو فراہم کروں گا۔ ابھی تک کی اطلاعات کے مطابق وہ سی ٹی ڈی کے پاس ہیں اور معاملہ وہی ہے۔ یہ تھا آج کا ویلاگ، مجھے اجازت دیجیے، اپنا اور اپنے چاہنے والوں کو بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہو۔